زبور 150 خداوند کی حمد کرو تم خدا کے مقدس میں اس کی حمد کرو اس کی قدرت کے فلک پر اس کی حمد کرو اس کی قدرت کے کاموں کے سبب سے اس کی حمد کرو اس کی بڑی عظمت کے مطابق اس کی حمد کرو نرسنگے کی آواز کے ساتھ اس کی حمد کرو بربت اور ستار پر اس کی حمد کرو دف بجاتے اور ناچتے ہوئے اس کی حمد کرو تاردار سازوں اور بانسلی کے ساتھ اس کی حمد کرو بلند آواز جھانج کے ساتھ اس کی حمد کرو زور سے جھنجناتی جھانج کے ساتھ اس کی حمد کرو ہر متنفس خداوند کی حمد کرے خداوند کی حمد کرو